إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم قابل احترام حاضرین جمعہ معزز خواتین ملت سب سے پہلے تمام تعریفیں ہر طرح کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم تمام پر اپنی نعمتیں رحمتیں مکمل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین اللہ تعالیٰ کی ہم پر بے شمار نعمتیں اللہ کا ہم پر بے شمار فضل و کرم ہے وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا وَمَا بِكُم مِّن نِعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ ان آیتوں میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو بھی بھلائی تمہارے ساتھ ہے جو بھی نعمتیں تمہارے پاس ہیں جس بھی خیر میں تم ہو یاد رکھو وہ اللہ تعالیٰ کا فضل اللہ تعالیٰ کا کرم ہے اسی کی طرف سے ہیں اور اس کی نعمتیں اتنی ہیں وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو شمار کرنا چاہو تو کبھی شمار نہیں کر پاؤ گے گن نہیں پاؤ گے اللہ کی نعمتوں پر شکر واجب ہے اللہ کی نعمتوں کا شکر اپنی زبان سے اپنے دل سے اور اپنے حسن عمل سے ادا کیا جاتا ہے اللہ نے آپ کو ایمان عطا کیا صحیح عقیدہ عطا کیا
صحت مندی عطا کی، امن و سکون عطا کیا، اور ویسے ہی اللہ تعالیٰ کی جتنی نعمتیں ہم پر ہیں ان نعمتوں کی شکر گزاری کا طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنی زبان سے اللہ کی تعریف کریں، اللہ کا شکر ادا کریں، آپ کی زبان پر الحمدللہ کا کلمہ ہونا چاہیے، اور آپ اپنے دل سے اللہ کے احسان کو، اللہ کی نعمتوں کو محسوس کریں، اسی سے امید لگائیں، اسی سے ڈریں، اسی پہ یقین مضبوط رکھیں، اسی پر ایمان رکھیں، اسی کو ہر نفع و نقصان کا مالک تصور کریں، یقین جانیں۔ یہ شکر گزاری کا ایک طریقہ ہے۔ شکر گزاری کا ایک اور طریقہ یہ بھی کہ اللہ نے آپ کو جو نعمت عطا کی ہے اس نعمت کی آپ قدر جانیں، اس کی آپ حفاظت کریں، اس کا آپ جائز اور صحیح استعمال کریں، تبھی وہ نعمتوں کی حقیقی معنوں میں شکر گزاری ہوگی، اور تبھی حقیقی معنوں میں ان نعمتوں کا حقیقی معنوں میں شکر ادا ہوگا اور اس کا صحیح استعمال ہوگا۔ اللہ کی نعمتوں کو کوئی بندہ گن نہیں سکتا۔ معزز حاضرین، ہم مسلمانوں پر اللہ تعالیٰ کی بہت سی نعمتیں ہیں، خصوصی طور پر ہمارے اس صوبہ کرناٹک میں ایک عجیب سی فکر، ایک عجیب سا معاملہ، ایک ذہنی تشویش، ایک ذہنی تکلیف جو بالعموم ہندوستان کے مسلمان اور بالخصوص جنوب ہند میں کرناٹکا کے مسلمان محسوس کرتے جا رہے تھے، فکر کی تشویش، ذہنی پریشانی، اس طریقے سے کہ اسلام دشمن طاقتیں مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کے در پہ ہو جائیں، بار بار مختلف انداز سے مسلمانوں کو تکلیف پہنچانے کی کوشش کریں، مسلمانوں کو تکلیف پہنچانے میں کوئی کسر باقی نہ رکھیں، جسمانی تکلیف، مالی تکلیف، ذہنی تکلیف، غرض یہ کہ جو طریقہ میسر ہو سکے اس طریقے سے مسلمانوں کو تکلیف پہنچائی جائے، ایسی کوششیں مسلسل تھیں اور مسلسل ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کوششوں کا خاتمہ فرمائے۔ اللہ کا کرم ہوا، اللہ کا فضل ہوا کہ جو لوگ یہ فکر رکھتے ہیں، جو لوگ یہ گندی سوچ رکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کے ہاتھ سے اقتدار چھین لیا، ان کے ہاتھ میں وہ اقتدار باقی نہ رکھا، نسبتاً ان کے مقابلے اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو اقتدار سونپا جو ان کے مقابلے کسی حد تک بہتر ہیں۔ یقیناً یہ اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت ہے، اللہ تعالیٰ کا ایک احسان ہے، اور اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی پکار کو سنتا ہے، اپنے بندوں کی التجاؤں کو سنتا ہے، ان کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے، مشکلوں میں ان کا ساتھ دیتا ہے، مصیبتوں میں ان کی مصیبتوں کو دور کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کا یہی وعدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو سچے دل سے بندہ اگر پکارے، اپنے عمل میں سچا ہو، اپنے ایمان میں سچا ہو، اپنی دعا میں سچا ہو، تو اللہ تعالیٰ ان کی دعاؤں کو ضرور قبول کرتے ہیں، مصیبتوں سے ان کو یقیناً نجات دلاتے ہیں۔ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ کا احسان تو ہوا، اللہ تعالیٰ کا ہم پر فضل و کرم تو ہوا، اگرچہ کہ ہم بے عمل ہیں، اگرچہ کہ ہم بد عمل ہیں، ایمان میں کمزور ہیں، یقین میں ناپختہ ہیں، اپنے عمل میں ہم کئی کجرویوں کا، کئی گناہوں کا شکار ہیں، نہ ہماری زندگی انفرادی طور پر اللہ کے
احکام کے مطابق گزرتی ہے اور نہ ہمارے گھروں میں شریعت کے صحیح احکام کی پابندی کی جاتی ہے اور نہ ہی ہمارے معاشرے میں اسلام کا بول بالا ہے، لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ کا ہم پر فضل ہوا، اللہ تعالیٰ کا ہم پر کرم ہوا، جس کی شکر گزاری ہم تمام پر واجب ہے۔ معزز حاضرین، اللہ کی نعمتوں کو سمجھیں، اللہ کے فضل کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ جب انسان نعمتوں کی قدر کرے گا، نعمتوں کو سمجھے گا، تو وہ اس کی حفاظت بھی کرے گا۔ جیسے کوئی انسان پیسے کی قدر کرتا ہے، سونے کی قدر کرتا ہے، دستاویزات کی قدر کرتا ہے، اس کو بڑے جتن سے رکھتا ہے، اس کو ضائع ہونے سے بچاتا ہے، اس کو غلط ہاتھوں میں لگنے سے بچاتا ہے، اس کو کسی بھی طریقے سے نقصان نہ پہنچے، اس پر بعض اوقات وہ اپنی جان پر کھیل جاتا ہے، ان سب سے کہیں زیادہ یہ امن و سکون، یہ امن عام، یہ ایمان جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں سکون کیا، ہمیں اللہ تعالیٰ نے میسر کیا، اس کی حفاظت بڑی ضروری ہے، اس کی قدردانی بڑی ضروری ہے۔ خاص طور پر جو ایمان کا احسان اللہ تعالیٰ کا ہم پر ہے، ایمان کی توفیق اللہ نے ہمیں عطا کی ہے، مسلمان گھرانے میں ہمیں پیدا کیا، اس کا نام لینے والا بنایا، اس کی عبادت کرنے والا بنایا، اس کی قدردانی کی بڑی سخت ضرورت ہے۔ اگر ہم اس کی قدردانی کریں گے، اپنے اسلام کی حفاظت کریں گے، شریعت کے پابند بنے رہیں گے، اللہ تعالیٰ کے فضل یکے بعد دیگرے ہم پر مسلسل ہوتے جائیں گے۔ اور اگر ہم نے حقیقی معنوں میں اس ایمان کی قدردانی نہ کی، اللہ کی توفیق کو ہم نے صحیح معنوں میں نہ سمجھا، اس کی حفاظت نہ کی، تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ پر کوئی بندہ اتنا بھاری نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو گناہوں کے باوجود اس پر اپنے فضل، اپنے کرم مسلسل نازل کرتا رہے اور دنیا و آخرت میں اسے کامیاب کرے۔ اللہ تعالیٰ پر ایسے کوئی بندہ بھاری نہیں ہے۔ معزز حاضرین، ہم اپنی حقیقت کو سمجھیں، ہم اپنے وجود کو سمجھیں، ہم ایک ایسی جمہوریت میں ہیں جہاں پر ہم اقلیت میں ہیں، ہم مائنارٹی میں ہیں، میجارٹی جو بھی ہو، بہرحال وہ اپنا ایک بڑا ہونے کا حق رکھتی ہے، لیکن الحمدللہ ہندوستان کا قانون، ہندوستان کا دستور، یہ ہندوستان کے تمام باسیوں کو، ہندوستان کے تمام رہنے والوں کو یکساں امن و سکون عطا کرنے کی تعلیم دیتا ہے۔ یہ اللہ کا فضل مزید ہم پر ہے، اگرچہ کہ ہم مائنارٹی میں ہوں، لیکن تمام حقوق ہم رکھتے ہیں۔ اللہ نے ہمیں کسی ذریعے سے ہی پورے حقوق ادا کیے ہیں، ہم ایک شہری کا مکمل حق رکھتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، یاد رکھیں، اس سے کہیں بڑھ کر کے ہم مسلمان ہیں، ہمارے دلوں میں اللہ پر ایمان ہے، ہم اسلام کا نام لینے والے ہیں، ہم پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے کئی ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں۔ خاص طور پر ہم غیر مسلموں کے درمیان رہتے ہوئے، ہماری یہ ذمہ داری بہت زیادہ بن جاتی ہے کہ ہم اپنے عقائد میں، اپنے معاملات میں، اپنی عبادات میں، اپنے اخلاق میں ایک بہتر سے بہتر نمونہ بننے کی کوشش کریں، اپنے اسلام کی شکل ہم پیش کریں، اسلام کی شکل کو ہم بدصورت نہ بنائیں، اسلام کے اخلاق ہمارے اندر ہوں، ہمارے معاملات میں ہم صحیح معنوں میں مسلمان ہوں، تبھی جا کر کے یاد رکھے ہم اللہ کی اس عظیم نعمت کے شکر گزار بندے بن سکتے ہیں، ورنہ صرف برائے نام مسلمان رہ جانا، مسلمان جی جانا، مسلمان مر جانا، یہ کوئی بہت بڑا معنی نہیں رکھتا جب تک کہ اسلام کی اہمیت کو، اسلام کے مقام و مرتبے کو ہم نہ سمجھیں۔ معزز حاضرین، ہم لوگوں سے خطاب کرتے ہوئے، اللہ نے فرمایا، آپ میں سے ہر شخص سے اللہ نے خطاب کرتے ہوئے فرمایا، کنتم خیر امہ اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ، تم سب سے بہترین امت ہو، تم کو پوری دنیا کے لوگوں کے لیے پیدا کیا گیا ہے، تمہاری ذمہ داری کیا ہے؟ بھلائی کا حکم دو، برائی سے روکو، اللہ پر یقین و ایمان رکھو، یہ تمہاری ذمہ داری ہے، معزز حاضرین، جب یہ آیت نازل ہوئی، صحابہ مخاطب تھے، صحابہ سامنے تھے۔ جیسے جیسے زمانہ گزرتا جائے گا، جس زمانے میں جو بندہ زندہ رہے گا،
جو امت زندہ رہے گی اسلام کا نام لینے والی ہوگی، مسلمان اپنے آپ کو کہنے والی ہوگی، اللہ کے نبی پر ایمان لانے والی ہوگی، یہ تمام کے تمام قوم قیامت تک آنے والے تمام کے تمام مسلمان صحابہ کے بعد اس آیت کے مخاطب ہیں. اللہ تعالیٰ ہر مسلمان سے گویا خطاب کر کے کہہ رہا ہے، کنتم خیر امت اخریت للناس، تم سب سے بہترین امت ہو، تم کو لوگوں کے لیے بنایا گیا اور یہ تمہاری ذمہ داریاں اللہ تعالیٰ نے تم پر عائد کر دی ہیں، فرض کر دی ہیں. معزز حاضرین، جس امت کو ذمہ داری دعوت کی دی گئی، جس امت کو ذمہ داری اچھے اخلاق کے پیش کرنے کی دی گئی، جس امت کو ذمہ داری بہتر معاملات کی دی گئی، بڑے افسوس کے ساتھ تقریباً آپ میں سے ہر ایک اسی بات کا گواہ ہوگا کہ ہم مسلمان نہ عقیدے میں صحیح معنوں میں پختے ہیں، نہ عبادات میں درست ہیں، معاملات میں ہم سے غیر مسلمان کہیں زیادہ آگے نکلے ہوئے نظر آتے ہیں، اخلاق میں بھی غیر ہم سے بہتر نظر آتے ہیں. تو ہم نے اپنی ذمہ داری کہاں تک سنبھالی؟ جب ہم اخلاق میں، عقیدے میں، معاملات اور عبادات میں صحیح نہ ہوں تو ہم کیسے کسی کو بھلائی کا حکم دے پائیں گے؟ ہم کیسے کسی کو اس کے کفر سے، اس کے شرک سے، اس کی برائیوں سے، بد اخلاقی سے روک پائیں گے جبکہ ہم خود بد اخلاق ہوں، ہمارے معاملات صحیح نہ ہوں، ہماری عبادتیں صحیح پابندی سے نہ ہو پاتی ہوں، عقائد میں ہم وقتاً فوقتاً کمزور پڑ جاتے ہوں تو ہم ذمہ داری کہاں ادا کر پائیں گے؟ جو ذمہ داری اللہ نے ہمیں دی، تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، بھلائی کا حکم دو برائی سے روکو، یہ ذمہ داری ہم کہاں کر پائیں گے جب ہم خود بھلائی پہ عمل نہ کریں، جب ہم خود برائی سے نہ روکیں؟ معزز حاضرین، جمہوریت میں رہتے ہوئے اقلیت اور مینارٹی کے طور پر ذمہ داریاں ہم پر بڑھ جاتی ہیں. جتنی ذمہ داریاں ہم پر بڑھیں گی ثواب اتنا زیادہ ملے گا، اللہ اتنا ہی زیادہ بڑھ کر کے اجر ہمارے حق میں لکھے گا اور اتنی ہی زیادہ ہماری آزمائش ہوتی ہے کہ ہم کیسے اپنے آپ کو، اپنے اسلام کو، اپنے اخلاق کو، اپنے معاملات کو لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہیں. معزز حاضرین، اسلام دشمنی تو ہمیشہ کی تاریخ رہی ہے، اسلام اور مسلمانوں کے دشمن ہمیشہ رہے ہیں. جب سے انبیاء شروع ہوئے، جب سے رسول بھیجے جانے لگے، اس وقت سے لے کر کے آخری نبی محمد مصطفیٰ علیہ السلام تک اور اس زمانے سے لے کر کے قیامت تک اسلام کی دشمنی باقی رہے گی، مسلمان کے دشمن باقی رہیں گے. مسلمانوں سے یہ مطالبہ ہے، اسلام کے ماننے والوں سے یہ مطالبہ ہے کہ وہ اپنے اخلاق کا کیسے مظاہرہ کرتے ہیں، ان کے اخلاق کیا ہوتے ہیں، ان کا ایمان کیسے ہوتا ہے، ان کے اور اللہ کے درمیان کا عبادتوں سے متعلق تعلق کیسے بنتا ہے، ان کے معاملات میں کہاں تک وہ سچے پکے ہوتے ہیں. یہ آزمائش تمام مسلمانوں کی قیامت تک رہے گی. معزز حاضرین، ہماری یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اپنے غیر مسلم ساتھیوں کے لیے، غیر مسلم شہریوں کے لیے ایک بہتر مثال اپنے آپ کو بنا کر کے پیش کریں. خاص طور پر یہ 5 سالہ دور، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو پورے امن و سکون کے ساتھ گزار دے، اللہ تعالیٰ اس میں مسلمانوں کے لیے صلاح، بھلائی، بہتری کے تمام راستے مہیا کرے. یہ 5 سالہ دور ہمارے لیے ایک آزمائش ہے، ہمارے لیے ایک امتحان ہے کہ ہم اپنے آپ کو سدھارتے ہیں یا ہم اپنی اسی حالت پہ باقی رہتے ہیں. ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم، اللہ تعالیٰ نے اس آیت پہ صاف طور پہ کہہ دیا کہ قوموں کے حالات کو اللہ تعالیٰ اس وقت تک نہیں بدلتا جب تک کہ لوگ، قوم خود اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش نہیں کرتی. معزز حاضرین، کتنی مثالیں آپ کے سامنے ہوں گی، کتنی مثالیں ہمارے اپنے اس صوبے کی ہیں کہ کتنی مشکلوں کا ہم نے مقابلہ کیا. حجاب کا مسئلہ لے لیں، ہماری اپنی عزت جو ہمارے اپنے گھروں میں ہے، ہماری اپنی عورتیں، ہماری اپنی بچیاں، بیٹیاں اور بہنیں حجاب کے نام پر تنگ کی گئیں، پریشان کی گئیں. اگرچہ کہ یہ بھی بڑی کڑوی حقیقت ہے کہ ہمارے اپنے معاشرے میں حقیقی معنوں میں حجاب کی پابند بڑی گنی چنی لڑکیاں ہیں، ورنہ اکثریت
بہت سی عورتیں ایسی ملیں گی، بہت سی لڑکیاں ایسی ملیں گی جو حجاب کا نہ مطلب صحیح معنوں میں سمجھتی ہیں، نہ حجاب کا مقام دیتی ہیں، نہ حجاب کو صحیح معنوں میں کوئی عزت کی نگاہ سے دیکھتی ہیں، لیکن اسلام دشمن، مسلمان دشمن طاقتیں چاہتی ہیں کہ اسلام کا مکمل خاتمہ ہو، اسلامی تعلیمات کا خاتمہ ہو، اسلامی اقدار کا خاتمہ ہو، اسلامی اخلاق کا خاتمہ ہو، لیکن جیسے اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے اسلام باقی رہے گا، مسلمان باقی رہیں گے، اسلامی عقائد باقی رہیں گے، قیامت کی صبح تک اسلام باقی رہے گا، جب تک قیامت نہ آ جائے مسلمانوں کا وجود ہوگا، ہاں قیامت کے بالکل قریب مسلمان جب ختم ہو جائیں گے تب سب سے بدترین لوگ جو دنیا میں باقی رہیں گے ان پر جا کر کے اللہ تعالیٰ قیامت لائے گا، ورنہ ان سے پہلے تک اللہ اللہ کا نام لینے والے ضرور باقی رہیں گے۔ معزز حاضرین، میں نے بھی حجاب کی مثال آپ کے سامنے پیش کی کہ حجاب کے مسئلے میں کتنی پریشانی ہمیں اٹھانی پڑی، کتنی بچیوں کو اپنے حجاب کو اتار کر کے کمپرومائز کرنا پڑا، طوعاً و کرہاً، چاہتے نہ چاہتے ہوئے، لیکن ابھی اللہ تعالیٰ نے ہمیں کچھ چھوٹ دی ہے، اللہ نے ہمیں دوبارہ موقع دیا ہے کہ ہم دوبارہ رجوع کر لیں۔ الحمدللہ ایک قسم کی بیداری آئی، جو حجاب نہ کرتی تھی ان کو بھی حجاب کا کسی حد تک شوق ہوا، حجاب کی اہمیت پتہ چلی، الحمدللہ۔ لیکن کیا ہمارے اخلاق میں سدھار آیا؟ کیا ہم نے صحیح معنوں میں پردے کو سمجھا؟ کیا ہم اپنے گھروں میں اس اسلامی حجاب کی پابندی کریں گے، اپنی عورتوں سے حجاب کروائیں گے، ان سے حجاب والا جو بہتر معاملہ ہے اللہ نے جو آداب اخلاق ہمیں سکھائے ہیں کیا اس کی پابندی کروائیں گے؟ یہ ہمارے لیے امتحان ہے، یہ ہمارے لیے آزمائش ہے، اور اللہ تعالیٰ کا قانون ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ بنی اسرائیل میں، اگرچہ کہ خاص واقعے کے تحت اللہ تعالیٰ نے کہا لیکن عام بات ہے، وَإِنْ عُدْتُمْ عُدْنَا، اگر تم دوبارہ کرو گے تو اللہ تعالیٰ بھی تمہارے ساتھ دوبارہ وہی معاملہ کرے گا، دوبارہ اللہ تعالیٰ کی شریعت کی بے حرمتی کرو گے تو اللہ تعالیٰ دوبارہ تم کو ذلیل کرے گا۔ معزز حاضرین، ہمیں اپنے اسلامی اقدار کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اسلامی اخلاق کو سمجھنے کی ضرورت ہے، ہمیں اپنے ذات پر، اپنے آپ پر، اپنے بدن پر، اپنے گھروں پر، اپنے گھر والوں پر، اپنی زندگیوں پر، اپنی تجارتوں پر اسلامی اخلاق کو، اسلامی معاملات کو لاگو کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر سدھریں گے اللہ تعالیٰ معاملات کو سدھارے گا، اگر اسی حالت میں رہیں گے اللہ تعالیٰ کو حالات بدلنے دیر نہیں لگتی، اللہ تعالیٰ کو حالات بدلنے دیر نہیں لگتی۔ اللہ تعالیٰ کے نزدیک وہی بندے باعزت ہوتے ہیں جن کے دلوں میں شریعت کی عزت ہو، شریعت کا مقام ہو، جن کے دلوں میں شریعت کا کوئی مقام نہ ہو، اللہ تعالیٰ کے نزدیک نہ ان کا کوئی مقام ہے، نہ ان کی کوئی عزت ہے، نہ اللہ تعالیٰ ان کی کوئی حفاظت کی ذمہ داری لیتا ہے۔ معزز حاضرین، ہمیں چاہیے کہ ہم ایک بہتر شہری، ایک بہتر مسلمان بن کے اپنے آپ کو ظاہر کریں، ہماری زبان بہتر ہو، ہمارے اخلاق بہتر ہوں، ہمارے معاملات بہتر ہوں، اور جہاں پر ہم حقوق العباد میں اپنے آپ کو بہتر بنائیں، حقوق اللہ میں اپنے آپ کو بہتر بنائیں، عقائد و عبادات میں اپنے آپ کو بہتر بنائیں، ان دونوں کی ہم اللہ تعالیٰ ان دونوں کی ہم فکر کر لیں تو اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت کرنے پر قادر ہے، اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت کر لے گا، اللہ تعالیٰ ہم کو محفوظ رکھے گا۔ اللہ تعالیٰ نے ہم پر نعمتیں مکمل کی ہیں، اللہ نے ہمیں موقع دے دیا ہے، اللہ نے ہمیں ایک مصیبت سے نجات دلائی ہے، چاہے یہ وقتی طور پر آپ اسے تصور کریں، چاہے آپ اس کو ہمیشہ کے لیے مان لیں، لیکن اللہ کا احسان ہم پر ضرور ہے۔ اب یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ اللہ کے اس فضل کو شکر گزاری کا دامن تھامتے ہوئے، شکر گزار بنتے ہوئے، نعمتوں کو ہم اپنے اوپر باقی رکھتے ہیں یا ناشکری کرتے ہوئے نعمتوں کو ہم اپنے اوپر سے، اپنے آپ کو نعمتوں سے محروم کر لیں گے۔ معزز حاضرین، شکر گزاری، یاد رکھے، نعمتوں کے باقی رہنے کی ایک بہت بڑی نشانی ہے، جب بندہ شکر گزار ہوگا نعمتیں باقی رہتی ہیں، نعمتیں مسلسل رہتی ہیں، نعمتیں مزید آتی ہیں، نعمتیں اور بڑھ کر کے ملتی ہیں، اور بندہ جب شکر گزار نہ ہو تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ نعمتوں کو چھین لیتا ہے، نعمتوں کو ختم کر دیتا ہے۔ معزز حاضرین، ہماری ذمہ داری دعوت کی ذمہ داری ہے، اگرچہ آپ
اپنے کسی غیر مسلمان شہری کو اپنی زبان سے دعوت نہ دے پائیں اسلام کی، دعوت نہ دے پائیں عقیدے کی، تو کم از کم آپ کے اخلاق، آپ کا معاملہ، آپ کا سلوک، یہ تو کم از کم اسلام کی دعوت دے سکتا ہے۔ آپ معاملات پہ جتنے بہتر ہوں گے آپ کی طرف اتنا انسان لپکے گا۔ ایک مسلمان کی مثال نبی کریم علیہ السلام نے کھجور کے درخت کی مثال دی ہے۔ کھجور کا درخت ہر حال میں نفع بخش ہے، کھجور کا پھل، کھجور کے درخت کی ہر چیز انسان کو نفع پہنچاتی ہے۔ اللہ کے نبی نے کہا کہ ایک مسلمان کی مثال کھجور کے درخت کی مثال ہے، اس کا تنا آپ لے لیں، اس کے پتے آپ لے لیں، اس کی کاڑیاں آپ لے لیں، کھجور کے مختلف مراحل آپ لے لیں، اس کی جڑیں آپ لے لیں، مختلف میدانوں میں، مختلف حالات میں، ہر اعتبار سے کھجور کا درخت مفید ہے، مفید ہے اور ہمیشہ مفید رہا ہے۔ مسلمان کو ہمیشہ مفید بننا چاہیے، مسلمان کو ہمیشہ دوسروں کو فائدہ پہنچانے والا بننا چاہیے۔ اللہ کے نبی نے کیا کہا؟ المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، مسلمان تو وہ ہوتا ہے کہ اس کی زبان سے، اس کے ہاتھ سے کسی کو تکلیف نہیں پہنچتی۔ مومن تو وہ ہوتا ہے من لا يأمن جاره بوائقه، کہ جس کی تکلیف سے کبھی اس کے پڑوسی پریشان نہیں ہوتے، اس کے پڑوسیوں کبھی کوئی تکلیف نہیں پہنچتی، یہ مسلمان ہوتا ہے، یہ مومن ہوتا ہے۔ ایسے مسلمان تو کم از کم ہم بن سکتے ہیں، ایسے مسلمان تو ہم بن سکتے ہیں کہ جو اپنی زبان میں پکے ہوں، اپنی زبان کے سچے ہوں، اپنے معاملات میں بہتر ہوں۔ اللہ کریم نے کہا خیر الناس انفعهم للناس، لوگوں میں سب سے افضل وہ ہوتے ہیں جو لوگوں کو زیادہ نفع پہنچائیں، لوگوں کو فائدہ پہنچائیں۔ آپ کی ذات سے لوگوں کو فائدہ پہنچے، آپ کی ذات سے کسی کو نقصان نہ پہنچے، یہ آپ کے مسلمان ہونے کی نشانی ہے۔ اگرچہ ہم زبان سے دعوت کا کام نہ کر پائیں، علم ہمارے پاس نہ ہو، ہمارے کو سہولتیں میسر نہ ہوں، لیکن کم از کم اسلامی اخلاق ہیں، اسلامی اقدار ہیں، اسلامی معاملات ہیں، اس کے ذریعے ہم سامنے والے کا دل جیت سکتے ہیں، اس کے ذریعے ہم سامنے والے سے بہتر معاملات کر سکتے ہیں۔ اور یقیناً اخلاق کی تلوار، اس کا وار بڑا گہرا ہوتا ہے، اثر انداز یہ تلوار ہوتی ہے۔ اسلام کا، اسلامی جو اخلاق ہیں وہ سامنے والے کو متاثر کیے بغیر نہیں چھوڑتے۔ لیکن افسوس کی بات کہ ہم نے اپنے اسلام کو صحیح معنوں میں سمجھا نہیں ہے۔ ہم دنیا کو بہت سمجھتے ہیں، دنیا ہمیں اچھی پتہ ہے، ہمارے اپنے فائدے کے لیے، سامنے والے کو نقصان ہو جائے، کوئی دھوکہ دے دے، جھوٹ کہہ دے، کچھ بھی غبن کر دے، ہمیں اس کا کوئی دکھ نہیں ہوتا۔ دکھ اس بات کا ہوتا ہے کہ ہماری دنیا کا کوئی نقصان نہ ہو، ہماری دنیا کا کوئی نقصان نہ ہو، ہماری تجارت میں اونچ نیچ نہ ہو، معاملات میں اونچ نیچ ہو جائے تو چلے، لیکن ہمارے گھر کے روزی روٹی میں کوئی اونچ نیچ نہ ہونے پائے۔ معزز حاضرین، اس سوچ نے ہمیں برباد کر دیا ہے، اس سوچ نے ہمیں برباد کر دیا ہے۔ اگر ہر مسلمان اپنے طور پر یہ تصور کر لے، اپنے طور پر یہ سوچ لے کہ اس کو بہتر سے بہتر مثال بننی ہے۔ خاص طور پر اللہ تعالیٰ جب کوئی کام کرتا ہے تو حکمت بھرا وہ کام ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس ہندوستان میں، اس شہر میں، یہاں پیدا کیا، یہاں بسایا، یہاں ہمیں زندگی عطا کی، تو اللہ تعالیٰ ہم سے کوئی خیر کا ارادہ رکھا ہے، ہم سے اللہ نے کوئی خیر طلب کرنا ہے، ہم سے اللہ تعالیٰ خیر چاہتا ہے۔ اب ہم اس خیر پہ پورے اتر پاتے ہیں، ہم ان اخلاق کو صحیح طور پہ اپنا پاتے ہیں، یا ہم ان اخلاق سے عاری ہو کر کے بد اخلاق ہو جاتے ہیں، یہ ہمارا معاملہ ہے۔ ہم اپنے آپ کو سنبھالیں، اپنے آپ کو سدھاریں، اپنے آپ کو صحیح معنوں مسلمان بنانے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے منصب کو، اپنے مقام کو سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہ ھو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، ہم مسلمان ہونے کے ناطے
نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی امتی ہونے کے ناطے اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو ذمہ داری عطا کی ہے، اگر اس ذمہ داری میں ہم کوتاہ رہ جائیں تو یاد رکھیں اللہ کی پکڑ بڑی سخت ہے، اللہ تعالیٰ بڑی سختی سے ہماری پکڑ کرے گا۔ جو ذمہ داری اللہ نے ہمیں سونپی، جو ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کی، اس ذمہ داری کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ وہ کوئی بہت بڑی ذمہ داری نہیں ہے کہ جس کے لیے آپ کو اپنی جان اپنا مال خرچ کرنا پڑے۔ ذمہ داری اگر سمجھ جائیں تو بڑی مختصر سی ہے، بس ذمہ داری صرف اتنی ہے کہ آپ صحیح معنوں میں اسلام کو سمجھ کر کے اسلام کے داعی بنیں۔ اپنی زبان سے نہ بن سکیں تو کم از کم اپنے اخلاق سے، اپنے معاملات سے اسلام کے داعی بنیں، بہتر سے بہتر معاملہ کریں، خاص طور پر معاملات میں اپنے آپ کو بہتر بنانے کی کوشش کریں۔ کیونکہ کسی بھی آدمی کے اسلام میں داخل ہونے کے لیے کوئی نہ کوئی مدخل چاہیے، کوئی نہ کوئی راستہ اور بہانہ چاہیے۔ ہو سکتا ہے آپ کا کوئی ایک سلوک، ہو سکتا ہے آپ کا کوئی بہتر معاملہ کسی کے دل پہ ایسا اثر چھوڑ دے کہ کچھ دنوں بعد سہی، کچھ سالوں بعد سہی، وہ ایک بات اس کے ذہن میں بیٹھ جائے اور وہی اس کے اسلام لانے کا ذریعہ بنے، تو انشاءاللہ تعالی آپ اس کے اسلام لانے کا سبب ہونے کی خاطر اللہ تعالیٰ کے اجر و ثواب کے مستحق ہوں گے۔ وہیں اس کا عکس آپ دیکھ لیں، اس کا الٹا آپ دیکھ لیں کہ ہو سکتا آپ کا کوئی برا معاملہ، آپ کا کوئی غلط بیہیویئر، آپ کی کوئی غلط بات، ہو سکتا کسی آدمی کے دل میں ایسے بیٹھ جائے، ایسے بیٹھ جائے کہ جس کی وجہ سے وہ اسلام سے نفرت کرنے لگے، مسلمانوں سے نفرت کرنے لگے، اسلام سے نفرت، مسلمانوں سے نفرت اس کے دل میں بیٹھ جائے اور وہ اسلام چھوڑ کر کے مسلمانوں کو تکلیف پہنچانے لگے، اسلام کو ختم کرنے کے در پہ ہو جائے، تو کہیں نہ کہیں اس کے دل میں بیٹھا ہوا آپ کا وہ غلط معاملہ، آپ کی کوئی غلط بات، یاد رکھیں سبب بنے گی اور وہ سبب اللہ تعالیٰ کے نزدیک آپ کو اس کا جواب دینا پڑے گا۔ بعض اوقات انسان کا کوئی چھوٹا سا عمل، چاہے بھلائی کا ہو چاہے برائی کا ہو، بہت بڑا اجر و ثواب یا بہت زیادہ گناہ کا باعث بن جاتا ہے۔ صحیح بخاری کی حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ بعض اوقات کوئی آدمی کوئی چھوٹی سی بھلائی کی بات کہہ دیتا ہے، لا یلقی لہا بالا، کہتے ہیں کہ اس کو بہت اہم نہیں سمجھتا، ایسے ہی چلتے چلتے کوئی بات کہہ دیتا ہے، اب اللہ کو بات وہ اتنی پسند آتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ایک بھلائی کے بدلے میں اس آدمی کے حق میں اپنی رضامندی لکھ دیتا ہے۔ ذرا تصور کریں، ہو سکتا ہے آپ کا کوئی ایک معاملہ کسی غیر مسلمان کے ساتھ اس کے دل میں اسلام کو لے کر کے نرمی پیدا کر دیا ہو، اسلام کی طرف شوق اس کا بڑھایا ہو، یا اس کے اسلام میں داخل ہونے کا سبب بنا ہو، یا اس کے اسلام دشمنی کم کرنے کا ذریعہ بنا ہو، تو کہیں ایسے نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ اس ایک عمل کے بدلے آپ کے حق میں اپنی رضامندی لکھ دے۔ اور اسی حدیث میں آتا ہے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، بعض اوقات انسان کوئی چھوٹی سی بات جو بری بات ہوتی ہے ایسے ہی کہہ دیتا ہے اور نہیں سمجھتا کہ اتنی بری ہوگی، نہیں سمجھتا کہ اس سے کسی کو تکلیف ہوگی، چلتے چلتے ایسی کوئی بات بری بات کہہ دیتا ہے، اب اللہ کو اتنا غصہ اس بات پر آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو جہنم کے نچلے گڑھے میں ڈال دیتے ہیں، اس کو جہنم کے نچلے گڑھے میں ڈال دیتے ہیں۔ اس کو سمجھنے کے لیے آپ ایسے بھی سمجھ سکتے ہیں کہ ہو سکتا آپ کا کوئی غلط معاملہ، آپ کی کوئی غلط بات، آپ کا کوئی غلط لین دین، آپ کا کوئی غلط سلوک کسی کو اسلام سے دور کرنے کا، اسلام کی دشمنی کا، یا پھر مسلمان ہی کیوں نہ ہو سنت سے دشمنی کا، اسلام کی پابندی سے دشمنی کا ذریعہ بنے، اسلام سے دور ہو جائے، پابندی سے دور ہو جائے، پہلے نیک تھا نیکی چھوڑ دے، مسجدوں کو آتا تھا مسجدوں کو آنا ترک کر دے، مسجد میں کسی نے ڈانٹ دیا، کسی نے برا بھلا کہہ دیا، مسجدوں سے اس نے اپنا تعلق کاٹ لیا، یا کسی نے معاملات میں اونچ نیچ میں کچھ کہہ دیا جس کے بدلے میں اس نے مسلمانوں سے معاملات ترک کر دیے، اسلام کو لے کر کے اپنے دل میں غلط بات بٹھا لی،
کہ ایسا نہ ہو کہ یہ وہ ایسا معاملہ ہو، ایسی کوئی بات ہو جس پر اللہ تعالیٰ غصہ ہو کر کے کسی بندے کو جہنم کے نچلے گڑھے میں ڈال دے۔ اس انداز سے اگر بندہ سوچنے لگے تو کسی بھی چھوٹی نیکی کو چھوٹا تصور نہیں کرے گا، بڑھ کے کر لے گا اس کو، اور کسی چھوٹی سی برائی کو بھی چھوٹا تصور نہیں کرے گا، اس سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرے گا۔ یہ مسلمان ہوتے ہیں، ایسے مسلمان ہونے چاہیے، یہ ایمان والوں کی حالت ہوتی ہے۔ یہ حالت اللہ تعالی ہم میں چاہتا ہے، اللہ ہم سے مطالبہ اس بات کا چاہتا ہے کہ ہمارے اخلاق بہتر ہوں، ہماری زبان بہتر ہوں، ہمارے معاملات بہتر ہوں، ہماری عبادات بہتر ہوں، ہم کبھی کسی کو تکلیف نہ دینے والے بنے۔ اللہ تعالی ہم سے مطالبہ کرتا ہے۔ تو معزز حاضرین، ہم یہاں کے شہری ہونے کے ناطے یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم سچے پکے مسلمان بنیں، ہمارے اخلاق اسلامی اخلاق ہوں، ہمارے معاملات اسلامی معاملات ہوں، ہماری زبان سے پہلے ہمارے اخلاق لوگوں کو اسلام کی طرف آنے کی دعوت دیں، تب جا کر کے ہم اپنے اسلام کے صحیح معنوں میں قدردان ہیں، اللہ کی اس نعمت کے صحیح معنوں میں شکر گزار ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو نعمتیں ہمیں عطا کی ہیں ان نعمتوں کی شکر گزاری کہ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق نصیب فرمائے، اور اسلام کو جو خالص اسلام ہے، اسلام کا مغز ہے، اسلام کی حقیقت ہے، اس اسلام کو ہمیں سمجھنے کی، اس کی قدر کرنے کی، اس کی حفاظت کرنے کی، اس پر عمل پیرا ہونے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق نصیب فرمائے، آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.